बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। काजी फ़ाइज़ ईसा, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, बड़े दिलचस्प रिमार्क्स दिए हैं उन्होंने आज 90 रोज़ में इंतखाबात से मुतल्लिक केस में, और उन रिमार्क्स का ताल्लुक सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी से है। शायद ये भी आप महसूस कर सकते हैं कि हो सकता है कि आने वाले दिनों में सदर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई एक्शन लेने की कोशिश की जाए। और दूसरी तरफ ताल्लुक मीडिया से है। मीडिया जो पहले ही बेचारा इस वक्त अजीब व गरीब सिचुएशन में है, एक अजीब दौर से गुज़र रहा है और स्ट्रैंगुलेशन महसूस करता है, घुटन महसूस करता है कि मीडिया का जैसे गला दबाया जा रहा हो। लेकिन उसके बावजूद चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की भी नज़र जो है वो मीडिया के ऊपर ही है। हालांकि मीडिया बेचारा आजकल क्या कर रहा है और कितने जोगे और क्या करेगा, लेकिन उस पर भी उन्होंने रिमार्क्स दिए हैं और थोड़े मेरे हिसाब से तो सख्त रिमार्क्स हैं। तो दोनों के ऊपर बात करूंगा, लेकिन सबसे पहले आपको ये बता दूं कि 8 फरवरी को इंतखाबात के हवाले से मामला अब सेटल्ड है और नोटिफिकेशन इशू हो चुका है। और चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने यह कहा है कि अब वफाकी हुकूमत इंश्योर करे, यकीनी बनाए कि 8 फरवरी को इंतखाबात हों। अच्छा जी, एक चीज़ अब मैं आ जाता हूँ प्रेसिडेंट पे। आपको याद है कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जब इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे हो रहा था, तो उसको रोकने के बाद या उसको रोकने के लिए या उसके बाद वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद असेंबली तहलील की थी डॉक्टर आरिफ अलवी ने। तो वो चीफ जस्टिस के रिमार्क्स हैं कि गैर आइनी तौर पर असेंबली तहलील करना गद्दारी के ज़ुमरे में आता है। बहुत बड़ी ऑब्जर्वेशन, बहुत बड़े रिमार्क्स, बड़ा क्लियर उन्होंने बोला कि जी जो असेंबली तहलील हुई थी, उन्होंने कहा कि हैरान कुन तौर पे सदर के पास तहलील करने का इख्तियार नहीं था, लेकिन तहलील की। एक तरफ वो कह रहे हैं कि तहलील करने का इख्तियार नहीं था लेकिन तहलील की, और गैर आइनी तौर पर असेंबली तहलील करना गद्दारी के जुमरे में आता है। आगे वो कहते हैं सदर के पास तारीख देने का इख्तियार था लेकिन वो इस्तेमाल नहीं किया इलेक्शंस के हवाले से। अच्छा जी, अब दो चीज़ें हैं। पहले हम बात कर लेते हैं कि सदर के पास तारीख देने का इख्तियार था, वो इस्तेमाल नहीं किया। सवाल ये पैदा होता है कि सदर के पास अगर तारीख देने का इख्तियार था और वो उसने एक्सरसाइज नहीं किया, तो क्यों नहीं किया? क्या चीफ जस्टिस साहब ने इस हवाले से गौर फरमाया? क्योंकि सदर तो तारीख देना चाहते थे। सदर ने तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ख़त भी लिखा था कि आए मिलें, डिस्कशन करें ताकि मुल्क में इंतखाबात के हवाले से तारीख का ऐलान किया जाए। और सदर की तो यही अंडरस्टैंडिंग थी, और हमने कितने शोज़ इसके ऊपर कर छोड़े कि जी इलेक्शन की तारीख देना सदर का इख्तियार है या फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर का इख्तियार है। और मेरी पहले दिन से राय ये थी कि सदर का इख्तियार है और सदर को तारीख देनी चाहिए, और अगर वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुलवा रहे हैं इस इख्तियार को एक्सरसाइज करने के लिए, तो चीफ इलेक्शन कमीशन को जाना चाहिए, मिलना चाहिए। हमने तो यहाँ तक शोज़ किए कि हमारा हमसाया मुल्क हिंदुस्तान चांद पे पहुँच गया है, और उसके अलावा दुनिया देखें किधर तरक्की करी, और हमारे यहाँ पे अभी तक ये बहस हो रही है। मतलब कि इंडिया में G20 का समिट हो गया, इंडिया चांद पे पहुंच गया, और हमारे यहाँ पे उसी टाइम पर बहस हो रही थी कि जी इलेक्शन की तारीख कौन देगा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर देगा या सदर देगा। और पूरे मुल्क का मीडिया और दानिश्वर और एंकर्स और पॉलिटिशियंस और ब्यूरोक्रेसी और इलेक्शन कमीशन और सदर मोहतरम और अदालतें और वकील और जज सब इसी के ऊपर बहस कर रहे थे। कोई कह रहा था जी सदर देगा, कोई कह रहा था जी चीफ इलेक्शन कमिश्नर देगा। ये बाकायदा तौर पर एक सिचुएशन रही है। सो इफ द डेट वाज नॉट अनाउंस्ड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी, आई डू नॉट बिलीव दैट ही इज सोलली रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट। इन फैक्ट इट इज द चीफ इलेक्शन कमिश्नर हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट। ये तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब हैं जिनकी वजह से तारीख का ऐलान नहीं हुआ था। तो पहली चीज ये कि अगर आपने कहा कि और ये चीज देखें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, और तब इलेक्शन कमीशन कहता था नहीं जी हमारा इख्तियार है डेट देना, और पीडीएम की जो जमातें और उनके जो सियासतदान हैं और निगरान हुकूमत बशमूल जो अभी लोग बैठे हुए हैं निगरान हुकूमत में, ये सारे इनमें से अक्सर व बेशतर कहते थे जी इलेक्शन की तारीख देना तो इलेक्शन कमीशन का काम है अमेंडमेंट्स के बाद। तो अब फिर चीफ जस्टिस ने क्यों कह दिया कि ये तो सदर का इख्तियार था और सदर को देना चाहिए था? सो दैट मीन्स कि इख्तियार सदर का ही था और सदर को ही देना था, लेकिन सदर के इस इख्तियार को एक्सरसाइज करने में रुकावट डाल रहा था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान या चीफ इलेक्शन कमिश्नर या वो तमाम सियासतदान जिनका ताल्लुक पीडीएम की हुकूमत से था या मौजूदा निगरान हुकूमत से था, जो ये कह रहे थे कि इलेक्शन कमीशन डेट दे सकता है, सदर नहीं दे सकता। वो सब रिस्पॉन्सिबल है।
They are all responsible for it. Is not the president who is only responsible for this. It is everybody जिसने ये बुनियाद पर बहस की और इलेक्शन की डेट डिले हुई, और इलेक्शन कमीशन ने तो इसके ऊपर बाकायदा खत लिखा सदर को कि हमारा काम है डेट देना, आप हमें क्यों बुला रहे हैं, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने तो मिलने से इनकार कर दिया। तो मुझे सिर्फ सवाल ये है चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा साहब से कि सदर ने तारीख देने का इख्तियार होने के बावजूद तारीख नहीं दी, इसमें भी आपको सदर की गलती नजर आ रही है। लेकिन जो नाकामी उनकी तारीख देने में हुई है उसकी वजूहात जो है, या उसकी वजह, या उसकी बुनियाद में जो उनके गोडे गिट्टों में जो इलेक्शन कमीशन बैठा हुआ था हुजूर वाला, उसको भी तो देखिए। मतलब कि किसकी वजह से तारीख नहीं दी गई है। मतलब कि आरिफ अलवी पे तो इल्जाम ही आ रहा था कि ये प्रो पीटीआई प्रेसिडेंट है, पीटीआई का मेंबर है, उनका रहनुमा है, सदर है, तो ये तो तारीख देना चाहता है क्योंकि पीटीआई चाहती है कि तारीख दें सदर मोहतरम, और उसके बावजूद अगर वो नहीं दे सके तो क्यों नहीं दे सके। वो इधर से भी गंदे हुए, उधर से भी गंदे हुए। आज सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया कि जी इनका काम था लेकिन इन्होंने तारीख नहीं, लेकिन किसकी वजह से नहीं दी गई इसके ऊपर कोई खास मुझे ऑब्जर्वेशन रिमार्क्स कुछ नहीं नजर आया। अच्छा, दूसरी बात जो उन्होंने कही है उससे मुझे अब ये लगता है कि आने वाले दिनों में पॉसिबली सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी के गिर्द भी शायद शिकंजा तंग हो सकता है, या उनके लिए भी शायद कोई मामलात सामने आ सकते हैं। उन्होंने कहा है जी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद असेंबली तहलील करना गद्दारी के जुमरे में आता है। हैरान कुन तौर पे सदर के पास असेंबली तहलील करने का इख्तियार नहीं था लेकिन उन्होंने असेंबली तहलील की। अच्छा, मैं भी, अगर आप लोगों को याद हो, उस ज़माने में ये कह रहा था कि असेंबली तहलील करनी नहीं बनती है आइनी तौर पे, ये गैर आइनी है। बट हैविंग सेड दैट, every act that is unconstitutional does not necessarily fall under the ambit of Article 6 जो गद्दारी की बात करता है। इस तरह तो आए रोज़ हाई कोर्ट्स में और सुप्रीम कोर्ट में जो कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशंस होती है सरकारी महकमों और इदारों के खिलाफ कि जी इन्होंने आइन शिकनी की है या आइन से इनहराफ किया है, तो वो सब गद्दारी के जुमरे में आते हैं। वो आ सकता है ना? नहीं, ऐसे नहीं होता। जब कोई अमल ऐसा है, मिसाल के तौर पे चाहे वो कोई सरकारी महकमा है या सदर पाकिस्तान है, जो कि गैर आइनी उनसे हो गया है, तो उसको गैर आइनी डिक्लेयर करके कलअदम करार दे दिया जाता है, एंड दैट इज इट। लेकिन आइन तोड़ना गद्दारी के जुमरे में आता है। आइन को सबवर्ट करना, उसकी सबवर्जन होना, उसको तोड़कर अपनी हुकूमत का ऐलान कर देना। इस तरफ भी मैं आता हूँ कि निगरान हुकूमत ने क्या आईनी तोड़ा 90 रोज के अंदर इंतखाबात ना करा के, पंजाब में केपीके में, और वफाक में भी 90 रोज से ऊपर जा रहा है, और इलेक्शन कमीशन भी उसके अंदर नाकाम है, और आइन के अंदर लिखा हुआ है कि 90 रोज के अंदर इंतखाबात होना आइन का तकाजा है, ये लिखा हुआ है आइन के अंदर। तो क्या वो गद्दारी में नहीं आता? यानी कि उस तरफ वो गैर आइनी। मुझे याद पड़ता है कि वन ऑफ द प्रीवियस हेयरिंग्स इन द सुप्रीम कोर्ट, चीफ जस्टिस साहब ने बोला कि 90 रोज में तो इंतखाबात हो नहीं सकते, जो हो सकता है वो बात करें हमारे साथ। यानी कि 90 रोज आइन कह रहे कि इंतखाबात होने चाहिए, और बड़े आराम से चीफ साहब ने कहा, चीफ जस्टिस साहब ने, कि हो नहीं सकते, जो होने वाली बात है वो करें। और वहां पर ना होना एक गैर आइनी अमल है। और उस चले आप ये ना कहें वहां पे कि गद्दारी के मुर्तकब हुए हैं इलेक्शन कमीशन या चीफ इलेक्शन कमिश्नर या निगरान हुकूमतें जिन्होंने 90 रोज के अंदर इंतखाबात नहीं यकीनी बनाए हैं, और निगरान हुकूमतें जो पाकिस्तान में निगरान हुकूमत के नाम पर बैठी थी हुकूमत में, और अभी तक हुकूमतों में बैठी हुई हैं 90 रोज गुजरने के बावजूद, तो उनका स्टेटस यूसर्पर का भी हो सकता है। ये तो इक्तदार पर काबिज हैं गैर आइनी तौर पे, बिकॉज दे डू नॉट हैव द अथॉरिटी और द डोमेन टू रूल ओवर द पीपल ऑफ पाकिस्तान बियॉन्ड 90 डेज कॉन्स्टिट्यूशनल लिमिट। उससे आगे क्यों? लेकिन वो कर रहे हैं। लेकिन उसके बारे में मैं हैरान हूं कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से गैर आइनी के हवाले से भी नहीं कहा गया कि जी ये गैर आइनी है। गद्दारी तो बहुत दूर की बात है। आइन को तोड़ के इक्तदार पर काबिज होना गद्दारी के जुमरे में आता है, या आइन तोड़ने के मुतरादिफ है, या आर्टिकल 6 के जुमरे में आता है। लेकिन एक गैर आइनी अमल या कदम उठा लेना गद्दारी के जुमरे में नहीं आता है। वो कलअदम करार दिया जा सकता है, और करार दिए जाने के बाद उसको रिवर्स करके वहां पे वापस उसको रेक्टिफिकेशन हो सकती है उस अमल की। लेकिन
اس کو غداری کے زمرے میں قرار دینا بہت بڑی بات ہے. تو میں صرف بات یہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ایک طرف جو الیکشنز ہو نہیں سکے یا کروائے نہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 90 روز کی ڈیڈ لائن کے باوجود، اور نگران حکومتوں نے ان کے حوالے سے غداری کی بات ہونا تو دور کی بات، یہ بات بھی نہیں ہو رہی کہ یہ غیر آئینی ہو گیا ہے. اور دوسری طرف ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد اسمبلی تحلیل ہونا اگر ایک غیر آئینی عمل تھا تو غیر آئینی ہونے کی بات تو ہو رہی ہے، لیکن ساتھ غداری کی بھی بات ہو رہی ہے. تو یہ جو ایپلیکیشن آف کانسٹیٹیوشن ہے یہ میری قانونی رائے میں درست نہیں ہے، سپریم کورٹ کی یا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی. اچھا جی، اب تیسری چیز جو انہوں نے میڈیا کے حوالے سے، میں نے کہا کہ دلچسپ ریمارکس تھے ان کے. میڈیا بیچارہ پہلے ہی، جو آج کل تو میڈیا کا حال یہی ہے نا کہ جو کہہ رہا ہے میڈیا کہہ رہا ہے جی بالکل ٹھیک ہے حضور آپ صحیح فرما رہے ہیں، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو یہ تو پھر ہمارے چیف جسٹس ہیں ماشاءاللہ. انہوں نے کہا جی اچھا جی، انہوں نے کہا جی کہ اگر میڈیا نے انتخابات سے متعلق شکوک و شبہات پیدا کیے تو آئین کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوں گے. میڈیا والے مائک پکڑ کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ انتخابات کے انعقاد میں شبہ ہے. کسی کے دماغ میں شک ہے تو رہے لیکن عوام پر اثر انداز نہ ہو. ہوا یہ نا جی کہ کیونکہ اب 8 فروری کی ایونچولی ڈیٹ اناؤنس ہو گئی ہے اور صدر کا اور الیکشن کمیشن کا اتفاق ہو گیا ہے، اور سپریم کورٹ نے بھی کہہ دیا جی 8 فروری کو انتخابات ہوں گے اور وفاقی حکومت بھی یقینی بنائے. تو چیف صاحب نے بولا کہ اب میڈیا میں سے کسی نے اگر کہا نا کہ انتخاب ہوں گے یا نہیں ہوں گے یا اس کے حوالے سے شکوک و شبہات پیدا کیے تو وہ آئین کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوں گے اور اس کے اوپر پھر ایکشن بھی لیا جائے گا. اب میرا سادہ سا سوال یہ ہے کہ یہ اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان 90 روز کے اندر انتخابات نہ کرائے تو وہ آئین کی خلاف ورزی کا مرتکب نہیں ہو رہا. اگر نگران حکومتیں 90 روز کے اندر انتخابات نہ کرائیں تو وہ بھی آئین کی خلاف ورزی کے مرتکب نہیں ہو رہے. اگر میڈیا یہ بات کرے کہ 90 روز میں انتخابات نہیں ہوئے اور آگے بھی ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اور اگر ہوں گے تو کب ہوں گے، تو وہ آئین کی خلاف ورزی کا مرتکب ہو رہا ہے. دس آلسو is just not, I just cannot understand the logic behind this, remark passed by the Honorable Chief Justice of the Supreme Court. کہ جن لوگوں نے اصل میں آئین کی خلاف ورزی میں الیکشنز کو ڈیلے کیا ہے اور اپنی کانسٹیٹیوشنل ذمہ داری سے انحراف کیا ہے، جن کا کام ہی یہ تھا، جو کرسی پہ اس لیے بیٹھے ہیں کہ انہوں نے انتخابات کرانے، دوسرا ان کو وہ تنخواہیں اس لیے لے رہے ہیں، وہ دفاتر میں اس لیے بیٹھ رہے ہیں، ان کو پرکس اس لیے ملی ہوئی ہیں، ان کے گھروں کا خرچہ ان تنخواہوں سے اس لیے چل رہا ہے کہ انہوں نے انتخابات کرانے تھے اور وہ نہیں کرا سکے اور 90 روز گزر گئے. وہاں پہ آئین کی خلاف ورزی کی بات ہی نہیں ہو رہی. اور اگر میڈیا کہہ دے کہ 90 روز میں انہوں نے کرانے تھے اور نہیں کرائے، آگے بھی پتہ نہیں یہ کرائیں گے یا نہیں کرائیں گے ڈیٹ دینے کے باوجود، ایک ڈیبیٹ تو بنتی ہے، گنجائش تو ہوتی ہے. ڈیلے ہوئے ہیں بھائی جان، پنجاب میں ڈیلے ہوئے ہیں، KPK میں ڈیلے ہوئے ہیں، وفاق میں ڈیلے ہوئے ہیں. تو اگر کوئی میڈیا والا اس حوالے سے یہ آواز بھی اٹھا لے یا اس سوال بھی پوچھ لے تو وہ آئین کی خلاف ورزی کا مرتکب ہوگا. یہ میری سمجھ میں لیگلی نہیں آیا آنیسٹلی، مطلب کہ ناٹ دیٹ میرا تعلق میڈیا سے ہے، آئی ایم آلسو لائر، آئی ایم اے بیرسٹر، لیکن یہ لیگل آرگیومنٹ فلاڈ ہے محترم چیف جسٹس صاحب کا. کیونکہ میڈیا یا تو یہ کہے نا کہ 8 فروری کو انتخابات نہیں ہو سکتے، یا کوئی کہہ دے 100% کہ نہیں ہوں گے یا نہیں ہو سکتے یا ہونے نہیں دیں گے. کوئی شخص یہ بولے تو وہ تو آئین کی خلاف ورزی کا مرتکب ہوگا، کیونکہ ایک جو کانسٹیٹیوشنل پروسیس ہے وہ اس میں رکاوٹ بننے کی کوشش کر. لیکن اگر کوئی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے کردار کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے پاکستان کی سیاست پر بحث کرتے ہوئے رائے دے اور سوال اٹھائے کہ پہلے ہی پنجاب میں اتنے مہینے گزر جانے کے باوجود 90 روز پورے ہونے کے بعد بھی الیکشنز نہیں ہو سکے، KPK میں نہیں ہو سکے، وفاق میں 90 روز سے اوپر جا رہے ہیں، تو آگے بھی ڈیٹ دینے کے باوجود کہ الیکشن ہوں گے نہیں ہوں گے، تو وہ آئین کی خلاف ورزی کر رہا ہے اور اس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا. اور چیف صاحب فرما رہے ہیں کہ کسی کے دماغ میں شک ہے تو رہے لیکن عوام پر اثر انداز نہ ہو. مطلب کہ پھر میڈیا کا، اگر میڈیا کی آواز اور عوام میں ہی تو تعلق ہوتا ہے سر. جب میڈیا بولتا ہے تو عوام کے لیے ہی تو بولتا ہے، اور عوام سنتی ہے
تو وہ میڈیا سے اسی لیے سنتی ہے کہ وہ میڈیا پہ ایک خاص بھروسہ بھی کرتی ہے اور کچھ لوگوں پہ نہیں بھی کرتی, کچھ پہ کرتی بھی ہے. تو کسی کے دماغ میں شک ہے, اگر مثال کے طور پہ میرے دماغ میں شک ہے ایک میڈیا پرسن کے طور پہ, حالانکہ میرے دماغ میں اب ویسے شک نہیں ہے کہ 8 فروری کو انتخابات ہوں گے, آئی ایم شیور کہ اب ہو جائیں گے, کیونکہ لیول پلینگ فیلڈ ماشاءاللہ الحمدللہ تیار ہے, بالکل زیرو رسک لیول پلینگ فیلڈ, ہر چیز سیٹ ہے. تو اب تو انتخابات انشاءاللہ تعالی ہوں گے 8 فروری کو, لیکن ان کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ مجھے, میری اپنی رائے ہے, تو وہ میں اپنی رائے دینے کا حق رکھتا ہوں کہ میں ان کے فری فیئر ٹرانسپیرنٹ ہونے پہ بطور پاکستانی شہری یقین رکھتا ہوں یا نہیں رکھتا, تو وہ ایک علیحدہ بات ہے. لیکن انتخابات ہوتے ہوئے نظر آتے, لیکن مثال ہے اگر کسی میڈیا والے کو یہ لگتا ہے کہ شاید اس میں کوئی شکوک و شبہات والی بات ہو سکتی ہے, تو وہ عوام تک نہ بات کرے, وہ عوام پر اثر انداز نہیں ہو سکتا. میڈیا والے بتائیں جھوٹ بولنا ان کا حق تو نہیں ہے. اگر میڈیا نے ماضی میں یہ کہا ہے کہ 90 دن میں انتخابات نہیں ہوئے ہیں, تو اس میں جھوٹ تو کچھ نہیں تھا, اور آگے بھی ہوں گے یا نہیں ہوں گے یہ سوال اٹھانا موجودہ حالات کی روشنی میں, جب ایویڈنس موجود ہے کہ 90 دن میں نہیں ہو سکے ہیں, تو کیا یہ سوال اٹھانا جھوٹ بولنے کے زمرے میں آتا ہے؟ یہ بھی ایک سوال ہے. اچھا جی, میڈیا والے بتائیں جھوٹ بولنا ان کا حق تو نہیں ہے. کسی کا حق نہیں ہے جھوٹ بولنا, کسی کا حق نہیں ہے, کسی کا حق نہیں ہے جھوٹ بولنا. کسی میڈیا والے کو انتخابات میں شبہات ہیں تو عوام میں نہیں بولے گا, ہاں مگر اپنی بیوی کو بتا سکتا ہے. ویری نائس, ویری انٹرسٹنگ. میرے خیال میں لائٹر نوٹ پہ بات ہوئی ہوگی, اور میں نے سنی تو نہیں ہے, بٹ آئی ایم شیور کہ جب چیف صاحب نے یہ کہا ہوگا تو آئی ایم شیور کہ عدالت میں کہہ کے لگ گئے ہوں گے اس بات پہ. تو اگر لائٹر نوٹ میں بات ہوئی ہے تو پھر اور بات ہے, لیکن آئی ڈونٹ نو اگر سنجیدہ نوٹ پہ ہوئی ہے, کسی میڈیا والے کو انتخابات میں شبہات ہیں تو عوام میں نہیں بولے گا, ہاں مگر اپنی بیوی کو بتا سکتا ہے. تو یہ تو ایسے ہی ہے کہ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ کوئی بھی جج اگر کوئی فیصلہ دینا چاہتا ہے تو وہ عدالت میں بیٹھ کے فیصلہ نہیں دے سکتا, ہاں لیکن گھر جا کر اپنی بیوی کو فیصلہ وہ دے سکتا ہے, بیوی کو بتا سکتا ہے فیصلہ, بیوی کے سامنے فیصلہ دے سکتا ہے, عدالت میں فیصلہ نہیں دے سکتا. تو آف کورس دس ڈز ناٹ ریئلی میک سینس. تو آئی ایم شیور, میں وہاں پہ نہیں تھا, تو آئی ایم شیور کہ یہ مذاق میں بات ہوئی ہوگی اور لائٹر نوٹ پہ بات ہوئی ہوگی, اور آئی ایم شیور کہ اگر مذاق میں چیف جسٹس نے ریمارکس دیے ہوں گے تو وہ کہے عدالت میں لگ گئے ہوں گے, اینڈ ایز اے جوک اس کو لیا گیا ہوگا. اف اٹ از ادروائز تو مجھے ضرور بتائیں, اگر ادروائز ہے تو مجھے, اگر کوئی لوگ سپریم کورٹ میں اس ٹائم موجود تھے تو وہ ضرور بتائیں کہ کیا سچویشن تھی اس ٹائم پہ, اور کامنٹس میں یا ویسے بھی مجھے بتا سکتے ہیں. تو بہرحال میڈیا تو جو ہے نا سر, آج کل ویسے ہی میڈیا تو 2 انسٹیٹیوشنز میں اکثر کہتا ہوں کہ جن کو بڑا نقصان ہوا ہے پچھلے 2-1 سال میں جب سے پی ڈی ایم کی حکومت آئی ہے, اس میں ایک عدلیہ ہے اور دوسرا میڈیا ہے, جن کی کریڈیبلٹی عوام کی نظر میں اتنی خراب ہوئی ہے کہ اب لوگ جو ہے نا وہ میڈیا اور عدلیہ دونوں کے حوالے سے شکوک و شبہات کا اظہار بھی کرتے ہیں اور سوال بھی اٹھاتے ہیں. اب یہ غیر آئینی ہے یا نہیں ہے, یہ محترم چیف جسٹس صاحب کی اپنی رائے ہوگی, لیکن لوگوں کے سوال ضرور ہیں, یہ میں جانتا ہوں کیونکہ ہم لوگوں سے ملتے ہیں اور ان کی پلس دیکھتے ہیں. تو دوسرا یہ ہے کہ میڈیا کو مزید, اگر چیف صاحب نے کہا کہ نہیں جی یہ نہیں کر سکتے, وہ نہیں کر سکتے, ایسے نہیں کریں گے, وہ کریں گے, ایکشن ہوگا, یہ ٹھیک ہے. میڈیا تو ویسے ہی بیچارہ آج کل بالکل ناک کی سیدھ میں چل رہا ہے, تو چل رہا ہے, مزید چلتا رہے گا, ایسے ہی چلتا رہے گا. اینڈ آئی ایم شیور ابھی یہ حالات کم از کم الیکشنز تک ایسے ہی رہیں گے, کیونکہ ایک خبر آج ARY نیوز کے چودھری غلام حسین کے حوالے سے ہے کہ ان کو برطرف کر دیا گیا. اب آئی ڈونٹ نو دی ایگزیکٹ ڈیٹیلز, کچھ میرے پاس ہیں بھی ڈیٹیلز, لیکن بہت ساری ڈیٹیلز ہونے کے باوجود میں شیئر کرنا نہیں چاہتا کیونکہ وہ ایک الگ ادارہ ہے, اور چاہے غلام حسین صاحب اپنا موقف خود دیں اس کے اوپر آ کے. لیکن یہ ہے کہ سرٹنلی یہ میڈیا یا جمہوریت کے لیے اچھے جسچرز تو نہیں ہوتے ہیں, اور خبر تو یہی آئی ہے کہ وہ پروگرام بھی بند ہو گیا. اس پروگرام کا ایک زمانے میں بھی حصہ رہا ہوں, دا رپورٹرز کا, تو خبر یہ آئی ہے کہ وہ پروگرام دا رپورٹرز بھی بند ہو گیا اور چودھری غلام حسین صاحب کو بھی ARY سے فارغ کر دیا گیا ہے. تو آئی ایم ویٹنگ فار ہز رسپانس کہ وہ کیا کہتے ہیں, بتاتے ہیں, تو اس کے مطابق پھر آگے دیکھیں گے. لیکن اتنا تو کلیئر ہے کہ چودھری غلام حسین بہت ایک
اینٹی نواز وائس تھے میڈیا کے اندر. تو سوال یہ اب پیدا ہوتا ہے کہ 8 فروری جب تک کہ انتخابات ہو نہیں جاتے اور پی ایم ایل این چاہتی ہے کہ انتخابات میں پرو نواز شریف ماحول بنے، تو کیا تب تک جو اینٹی نواز آوازیں ہیں چاہے وہ میڈیا کے اندر ہیں یا ادروائز ہیں ان کو دبانے کی کوشش کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے جس کا جواب آنے والے دنوں میں ویسے تو لوگوں کو پتہ لگ ہی جائے گا، لیکن لوگ جاننے کا بھی حق رکھتے ہیں اور لوگ یہ خود بھی سوال پوچھیں گے. اسد کیسر صاحب کے حوالے سے خبر ہے گرفتاری کی کہ ان کو اریسٹ کر لیا گیا. آج کے ولاگ میں اتنا. بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.